अरे राजू कहाँ गया यार? पता नहीं यार, देर कितना टाइम लगा रहा है। आ गया, आ गया। क्यों छु हारन तो हारन करन आओ सर, मैं थोड़ा टाइम ले जाऊं। ठीक है, सुन बहुत चौंक रहे थे کہ نہ تہ ونو میں آز نہ اس گسو نہیں چکر اس کو نہ تو یہ کالوس ایف بی پوسٹ اس پیٹا رزلٹ ہے اس پگا کر یار تجھے میں نے کیا بولا تھا یہ جب بھی آتا ہے کچھ نہ کوئی منوس خبر لے گیا میں تو اس کو ساتھ ہی لے جانا چاہیے یار شکا تو تو چپ ہی بیٹھی ہے پانو اس کو پری پور پورے ویری اس جسپریت اس پات پر تو اس نے ٹھول اتھ بولے بولیے باہر کیسے پری پور کوچنگ کرنے تو نے کون سے جھنڈے اکھاڑ لیے ادھر جا کے دو تو تیرے کام تے ایک فیس بک پہ تلپلا واسل او بیوس یوٹیوب پر جانو پر جانو پر کرن یہ مس پھاڑنا اب کل بیوس نے سٹنٹ کرن تین بار یار میں نے نکالا اس کو ٹکر کے نیچے سے لڑو لڑو جانو کدھر لڑو ایک دوسرے کو مار دو میں تو آج گسو چکرس بلواڑ کنا چل کر ہوں اس میں صرف لڑا چلے رائل کوئی بات نہیں چلتے ہیں لگا میوزک وغیرہ کچھ ہاں لگا یار میوزک یار سوری یار کیا ہوا کیا ہوا جانو فون کرن جانو کیا ہوا بھی ہلو ہاں جانو نہیں وہ میں مما کی ہیلپ کر رہا تھا کچن میں ہوں کیا رک جا ہاں ٹھیک بہ وچ پانے بہ وچ پانے اگر فیل نا سوئچ آف تھے سر چل یار دیکھ پھر رزلٹ اب دیکھ ہی لیتے ہیں کیا ہے کیا نہیں ہے نہیں اس کے پاس نہیں اس کے یہ منحوس ہے جلدی دیکھ کیا ہے چھو آیا اور آئے لوں یار کیا بار ہے تو پاس ہے یار یس واش اس کا دیکھ اس کا یار کیا یار تو پاس ہی ہے لیکن تیری فزیکس تھوڑا یا پیری یہ شود میں میں کو فزیکس واپس ہے یار کار دار بدے پرویشندر بھائی مجھ سے پانن تھے یار اب میں نے کہا سوئی دیکھ لے لے یار مس کیا وہ چنی پورے سال میرے ساتھ ہوتا تھا یہ آج فیل ہی تھے تو رو کیوں رہا ہے یار کوئی بات نہیں چھوٹے بچوں کی طرح رو رہا ہے یار ہائے سور ہاتھ تے سنا مت کم سو سالے تو میرے ساتھ ہوتا تھا سال بھر کیا ارے مول چھ بوڑس مت باپر نماز Hi guys, this is Vijinder Singh from Janu Baba. If you like our video, please like, share, comment and subscribe.